बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और अस्सलाम वालेकुम। असमा ने बड़ा मज़े का सवाल किया है, यानी बहुत कम इस तरह का पढ़ा लिखा सवाल किया जाता है। वो पूछती हैं कि ये फिफ्थ कॉलमिस्ट क्या होते हैं। अच्छा, इससे पहले कि मैं आपको बताऊं कि फिफ्थ कॉलमिस्ट क्या होते हैं, कभी आपने लुमड़ी के बारे में गौर किया? लुमड़ी की जो सुरंग है, ये इसके दो रास्ते होते हैं और अरबी में इस रुख को एक तो नाफका कहते हैं और जो दूसरा रुख होता है उसे कहते हैं का से आ। और इसका जो मतलब है, लुमड़ी को चला कहा जाता है ना, लुमड़ी इस सुरंग को नफक कहा जाता है, नफाक से समझिए। यानी अगर एक सुरंग से आप उसका पीछा करो तो वो नाफका से निकल जाएगी और नाफका से पीछा करो तो कासिया से निकल जाएगी। तो जो आदमी जिसके दिल में कुछ और हो, जुबान पे कुछ और हो, उसका ईमान अकीदा जिसका वो इजहार करता हो वो कुछ और हो, जबकि उसका अमलन बिलीव कुछ और हो, तो उसको आमतौर पे फिफ्थ कॉलमिस्ट माना जाता है। ये लोग ब्यूरोक्रेसी में होते हैं, ये लोग मीडिया में होते हैं, ये लोग जर्नलिज्म में होते हैं, ये लोग एनजीओज में होते हैं। जिस मुल्क में रहते हैं, जिसका खाते हैं, जहाँ से उन्हें इज्जत मिलती है, जहाँ से उन्हें नामवरी मिलती है, जहाँ से उन्हें तहफ़्फ़ुज़ मिल रहा होता है, उसी की जड़ें काटते होते हैं। ये वो सारे लोग जो बज़ाहिर कहने को मुसलमान होते हैं, कहने को पाकिस्तानी होते हैं, जिस जिस मुल्क में भी हों, उस मुल्क के साथ इनकी वफादारी नहीं होती। इनका दिल हिर्स से भरा हुआ होता है, हवस से भरा हुआ होता है, लालच से भरा हुआ होता है, मीनने से भरा हुआ होता है। ये अंदर से कहीं उन मफादात के गुलाम होते हैं जो पैसे से जुड़ी होती है या इज्जत से जुड़ी होती है। हमारे यहाँ जितनी भी गद्दारियाँ होती हैं, ये सब ये फिफ्थ कॉलमिस्ट करते हैं। अरबी में, क्योंकि मैंने आपको नफक बताया, तो अगर थोड़ा सा हम इसको और पीछे चले तो निफाक है, और निफाक से निफाक करने वाला मुनाफिक कहलाता है। तो मुनाफिक वो आदमी होता है जिसका ये कहना हो कि मेरे दिल में ईमान है, जुबान पे वो अल्लाह के और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ बात कर रहा हो, जो उसका अमल है वो उसके ईमान के बिल्कुल बरक्स हो। तो लुमड़ी की सुरंग के जरा ज़हन में लाइए, अगर उसे मुसलमानों के देश में रहते हुए इस्लाम से फायदा होगा तो इस्लाम जिंदाबाद। अगर उसे किसी जगह जाने के लिए लगे कि इस्लाम को बुरा कह के किसी और की तारीफ करके, ईसाइयत की, यहूदियत की, हिंदुइज्म की, तो वो उनके साथ खड़ा हो जाएगा। यानी इसका जीना और मरना अपने ईमान के साथ नहीं होता। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हजरत अब्दुल्ला बिन उमर ने एक हदीस रवायत की है, तो फरमाया कि जिसको भी तुम देखो कि उसके अंदर ये चार खूबियां हैं, तो ये चारों नफाक की खूबियां हैं। आपने किसी को अमानत दी मुल्क की हिफाजत करने की और उसमें वो खयानत करे, आपने किसी को कोई बात दी सच्ची और उसको वो झूठ कहे और झूठी बात फैलाए, और उसको वादा करे तो मुकर जाए, उसके बरक करे, जब झगड़ा करे तो हार जाए और गाली दे। तो ये चारों खूबियां जिस जिस में होंगी, इन चारों एक में भी हो सकती हैं, दो खूबियां भी हो सकती हैं, एक भी खूबी हो सकती। अकल ये कहती है कि जो जो खामी है उसको दूर कर लिया जाए, वरना सूरह निसा में अल्लाह ने फरमाया कि जो मुनाफिक हैं ये जहन्नम के आखिरी दर्जों में से होंगे और कोई इनकी मदद को नहीं पहुंचेगा। मैं आपको एग्जैक्ट अल्फाज बताता हूं सूरह के। बेशक मुनाफिक जहन्नम के सबसे निचले तबके में से हैं और तू हरगिज इनका कोई मददगार ना पाएगा। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये मुखातिब को कहा जाता है कि इनको वहां कोई रेस्क्यू नहीं मिलेगा, क्योंकि अल्लाह इन पे इतना गजबनाक होगा, अल्लाह को इतनी इनकी नापसंदा जिंदगी होगी कि जिसकी वजह से भी सोचा हमारे यहाँ मुनाफिकों पे या फिफ्थ कॉलमिस्टों पे इतना गुस्सा क्यों किया जाता है। उसकी वजह ये कि ये धोखा देते हैं, शक्ल मोमना करतूत काफरा। बज़ाहिर ये जमहूरियत के अलमबरदार होंगे, बज़ाहिर ये इंसानी हकूक के अलमबरदार होंगे, लेकिन इनका पूरा जोर इस्लाम की कमर तोड़ने पे होगा। इनके पूरे जो अमाल हैं, अफ़ाल हैं, अफकार हैं, जहाँ ये बैठे होंगे वहाँ ये कुछ और बातें कर रहे होंगे। वहाँ इनकी हर मजाक, हर तज़हीक पाकिस्तान की जड़ों पे होगी। पाकिस्तान के जो कौमी दो रहनुमा हैं, एक कायद आज़म है, एक अल्लामा इकबाल है,
باقیوں کو تو ہم نے چھوڑا ہی نہیں ہے. تو وہ ان دونوں کے بارے میں بھی ایسی ایسی باتیں کریں گے. انہیں ساتھ میں گاندھی اچھا لگ رہا ہوگا, انہیں انگریز ماؤنٹ بیٹن اچھا لگ رہا ہوگا, انہیں دنیا کا ہر برا آدمی ان کا آئیڈیل ہوگا. لیکن کوئی اسلامی ہیرو لے, انہیں حضرت عمر فاروق برے لگیں گے, انہیں صحابہ برے لگیں گے, ان کے بارے میں وہ تصحیح کریں گے. انہیں ٹیپو سلطان برا لگے گا, انہیں سراج الدولہ برا لگے گا, انہیں پاکستان میں, یعنی ہماری تاریخ میں محمد بن قاسم سے لے کے جو ایسا ہے جس نے ہمارے لیے زندگی کو بہتر کیا, آسان کیا, ان کے جو بغض ہے, ان کی جو منافقت ہے ان کے لفظوں میں. ہوا یہ کہ پچھلے دنوں ہماری جو بڑی بیٹی ہیں وہ کالج پڑھتی ہیں, اور ایک روز انہوں نے آ کے اپنی بہن سے ذکر کیا, اب مجھ سے ذکر نہیں کیا. پھر 2-3 دن گزر گئے تو چھوٹی بیٹی نے مجھے کہا, بابا آپ کو پتا ہے یہ کئی دنوں سے پریشان ہے. تو میں نے پوچھا کیا ہوا؟ تو پھر میں نے بیٹی کو بلایا تو اس نے کہا کہ ہمارے جو بایولوجی کے ٹیچر ہیں انہوں نے کلاس میں لیکچر دیتے ہوئے لیکچر چھوڑ دیا, اور پھر باقی پورا 1 گھنٹہ انہوں نے صرف پاکستان کو برا کہا, قائد اعظم کو گالیاں دی, اور لٹرلی گالیاں دی. پھر انہوں نے علامہ اقبال کو گالیاں دی, جو کوئی غلیظ الزام ہو سکتا تھا ان پہ لگانے کے بعد اس نے کہا کہ لیڈر ہے تو گاندھی, لیڈر ہے تو انگریز, اور انگریز نے جو ملک ہے یہ پاکستان کو شٹ کے طور پہ دیا. تو میں نے کہا بیٹا اپنی کلاس میں 30-40 بچیاں تھیں, کہ کسی ایک نے نہیں کہا کہ تم اسی شٹ میں رہتے ہو, اسی شٹ کا کھاتے ہو, اور تمہیں ایسے بدبخت آدمی ہو کہ جو ملک ماں کی طرح ہوتا ہے, جو اپنی ماں کا وفادار نہیں ہے وہ کسی کا نہیں ہو سکتا. تو اس نے کہا بابا وہ کہہ رہے تھے کہ میں یہاں تو رہنا نہیں چاہتا, میں ملک سے چلا جاؤں گا, اور میں چاہ کے کسی پٹرول پمپ پہ لگ جاؤں گا, جھاڑو دے لوں گا, پیسے کماؤں گا, اور جو انگریز کرتے ہیں وہی کروں گا. یعنی جو وہ گندگی کرتے ہیں ویسی گندگی کروں گا. وہ سور کھاتے ہیں تو سور کھاؤں گا, شراب پیتے ہیں تو شراب پیوں گا, گناہ کرتے ہیں تو گناہ کروں گا. تو یہ نام کا وہ مسلمان تھا. یہ کالج سبزہ زار میں ہے, اور اس کا میں نام آپ کو نہیں لے رہا اس وقت, ٹیچر کا نام بھی مجھے علم ہے. آپ سوچئے کہ جس نے اس کلاس کی ان بچیوں کے ایمان پہ بھی حملہ کیا, ان کے یقین پہ بھی حملہ کیا. بچیاں ہوں یا بچے, عام طور پہ جب ٹیچر کہہ رہا ہوتا ہے تو انہیں اس پہ عین الیقین ہوتا ہے کہ یہ تو ان پہ وہی اتری ہے, اور جو کہہ رہے ہیں صحیح کہہ رہے ہیں. پر جو منافق ہوگا, جو 5th کالمسٹ ہوگا, وہ سب سے پہلے آپ کے ایمان پہ حملہ کرے گا, آپ کے وطن پہ حملہ کرے گا. جو لوگ آپ کو اچھے لگتے ہیں ان کی کریکٹر اسیسینیشن کرے گا. ہم عام طور پہ عام زندگی میں بھی کوئی اس طرح کی واہیات بات کر رہا ہو تو اس کو روکتے نہیں ہیں. یاد رکھیے گا جب آپ ایک جیسی گندی بری غلیظ بات سنتے رہتے ہیں, چور کے ساتھ بیٹھو گے تو چور بن جاؤ گے, ساتھ کے ساتھ بیٹھو گے تو ساتھ بن جاؤ گے. کسی نیک صورت اور نیک سیرت کے ساتھ ہم بیٹھتے ہیں تو ہمارے ایمان کو جلا ملتی ہے, ہمارے دل میں ایک پاکیزگی کے لیے محبت پیدا ہوتی ہے. کسی بد کردار کے ساتھ, کسی بدخو کے ساتھ, کسی بد افعال کے ساتھ جو بد تہذیب ہو, اور خاص طور پہ سوچئے کہ اس کو امانت سونپی گئی پڑھانے کی, اس نے اپنی امانت میں خیانت کی, اور اس کو اس ملک نے پڑھا کے لکھا کے ایک ٹیچر بنایا اور MSc کرائی, اور وہ وہاں اپنے ہی ملک کے نہ صرف قائدین کو گالی دے رہا ہے. ایسے 5th کالمسٹ کو کسی کا تو بیٹا ہوگا نا, کسی کا تو بھائی ہوگا, لیکن جب گھر میں آپ ان کو اس طرح کی گفتگو سے نہیں روکتے, ان کی سوسائٹی کو نہیں دیکھتے, وہ کہاں بیٹھتے ہیں کہاں اٹھتے ہیں, تو جب تک وہ بڑے ہوتے ہیں تب تک ان کی زندگی سے ایمان رخصت ہو جاتا ہے. یہاں کی زندگی گزر جائے گی, جو رب ان کے ساتھ کرے گا وہ تو کرے گا, لیکن جن کے ایمان کو وہ ہلا جاتے ہیں, جن کے یقین کو وہ ڈسٹرب کر جاتے ہیں, یہ معصوم بچے اور بچیاں, اگر ان کا اپنے نظام پہ, اپنے ملک پہ اور اپنے قائدین پہ اعتبار ختم ہوگا تو وہ کس پہ کریں گے؟ یعنی کل جا کے یہ جواہر نہرو اور اندرا گاندھی اور جو بڑا گاندھی تھا اس کو جا کے پوجیں گے, کس کو آئیڈل بنائیں گے؟ اگر آپ کو جو آپ جہاں رہتے ہو, جہاں جیے ہو, جہاں پڑھا ہو وہ پسند نہیں ہے, تو پھر اپنی اس جگہ, یہ سب لومڑی کی شکل کے لوگ ہیں. نافقہ سے انہیں پکڑو گے تو قاسیہ سے نکل جائیں گے, قاسیہ سے پیچھا کرو گے تو نافقہ سے نکل جائیں گے. انہیں کفر سے اندیشہ ہوگا تو مسلمان بن جائیں گے, اور انہیں مسلمانوں کی طرف سے پوچھ گچھ ہوگی تو یہ کفر کی طرف نکل جائیں گے, اور انہیں لگتا ہے کہ وہ بہت چالاک ہیں. لیکن یاد رکھیے گا
یہ چالاکی حماقت بھی ہے، یہ چالاکی مکڑی کے جالے جیسی ہے، اور دنیا میں اس سے کمزور اور اس سے بے وقت گھر اور کوئی نہیں ہے، چاہے یہ خیالوں کا ہو چاہے عمل کا ہو۔ ایسے لوگوں کو کبھی معاف نہیں کرنا چاہیے، ان پہ ہمیشہ گرفت کرنی چاہیے، اور اس ادارے کے مالکان سے یا اس ادارے کے سسٹم سے بات کر کے ان کی سرکوبی کرنی چاہیے، ورنہ پھر آپ کے اپنے بچوں کا جو ایمان اور فیتھ ہے، یقین ہے، وہ اپنے آپ سے اٹھ جائے گا۔ کل یہ بے یقینی کے ساتھ جوان ہونے والی قوم، بیٹے ہوں یا بیٹیاں، کس کام کے ہوں گے؟ اختر عباس کو دیجیے اجازت۔ السلام